दिस इज मी हिना अल्ताफ। मैं कभी भी इस तरह की कोई भी वीडियो नहीं बनाती, लेकिन इस वक्त बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि एज अ नेशन हम सब एक साथ आएँ फ्लड विक्टिम्स के लिए। रेडी टू वेयर चीज़ें, रेडी टू ईट चीज़ें आप सबने वहाँ पर भिजवानी है, क्योंकि वहाँ पर कोई भी कुकिंग का सिलसिला इस वक्त नहीं हो सकता। ख़वातीन की बहुत सारी ऐसी एसेंशियल चीज़ें हैं जो कि आपने भिजवानी है, जिसमें इंक्लूडिंग आ जाती हैं सैनिटरी पैड्स। बच्चों के लिए पैम्पर्स आपने ज़रूर भिजवाना है, क्योंकि हमें नहीं पता कि वहाँ पर बच्चे किस कंडीशन में हैं, वहाँ पर पानी कितना ज़्यादा है, खाना वहाँ पर पक नहीं सकता, ख़वातीन और बच्चे वहाँ पर किस कंडीशन में, वी हैव एब्सोल्युटली नो आइडिया। यहाँ पर हमारे पास जूसेस भी हैं, बिस्किट्स हैं, ड्राई फ्रूट्स हैं, बेबी पैम्पर्स हैं और भी बहुत सारी चीजें जो कि कुक नहीं हो सकती, लेकिन एक इंसान के न्यूट्रिशन जो है वो पूरा हो सकता है। अगर आपको ऐसा लगता है कि आप डोनेट नहीं कर सकते, आगे आके मदद नहीं कर सकते, इस वक्त सिर्फ 100 रुपए भी बहुत ज्यादा बड़ा रोल प्ले करेंगे। एंड उसके अलावा अगर पॉसिबल हो, अगर आपके घर में एक एक्स्ट्रा बॉटल पानी की भी मौजूद है, वो भी जाके डोनेट करें, क्योंकि इस वक्त वो भी बहुत बड़ा रोल प्ले करेगा। थैंक यू। इस वक्त सारा मुल्क इन फ्लड विक्टिम्स की हेल्प करना चाह रहा है और हम सब कोशिश कर रहे हैं और चाह रहे हैं कि इनकी मदद की जा सके। मैंने सोचा कि मेरा फ़र्ज़ बनता है कि ये बात मैं ज़रूर शेयर करूँ, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है उन तमाम लोगों के लिए जो हेल्प करना चाह रहे हैं। जब अर्थक्वेक आया था 2006 के अंदर, तो मेरी ऑर्गेनाइजेशन ने काफ़ी पार्ट प्ले किया था वहाँ पर, और ग्रिड स्टेशन पे हमारा बालाकोट में हमारा कैंप लगा हुआ था। और अगले दिन ही सुबह जब कैंप हमने लगा लिया, अगले दिन सुबह एक और गवर्नमेंट ऑफिशियल थे, उनके साथ मैं एक टॉप माउंटेन पे खड़ा हुआ था, जहाँ से आगे पूरा बालाकोट का रोड नज़र आता था। वो एक सिंगल रोड था जहाँ से सारी ट्रैफिक आ रही होती थी, और सारे वॉलंटियर्स, सारे लोग, औरतें, बच्चे सामान लेकर आए हुए थे, दे वांटेड टू हेल्प। और मैं उन साहब से ये कह रहा था, देखें पुलिस क्यों तंग कर रही है, इतनी जज्बाती हमारी कौम है और ये सब इकट्ठे हो गए हैं और हेल्प करना चाह रहे हैं। तो उन्होंने मुझे बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताई। उन्होंने मुझे कहा कि आपको याद है पीछे जब आप कल रात को यहाँ पर अपना कैंप लगा रहे थे, तो पीछे स्कूल भी है, घर भी है, वहाँ पर नीचे से लोगों के जो लोग दबे हुए थे उनकी आवाज़ें आ रही थी। उनको वैसे तो काफ़ी लोगों ने निकाल लिया था बाहर, बट कुछ बहुत बड़े बड़े स्लैब्स और वो चीज़ें पड़ी हुई थी जिसको हटाया नहीं जा सकता था, सिर्फ अर्थ मूविंग मशीन्स उनको हटा सकती थी। और वो अर्थ मूविंग मशीन्स को हेलीकॉप्टर पर लाया नहीं जा सकता था, और ये जो सिंगल रोड था वो सारा ब्लॉक हुआ था। तो पुलिस हटा रही थी कि वो हटे तो अर्थ मूविंग मशीन्स आगे आएँ, ताकि जिनकी आवाज़ें अभी भी अंदर से मलबे से आ रही हैं उनको बचाया जा सके। बट वो एक दिन गुजर गया और फिर वो आवाज़ें आना बंद हो गई, और वो लोग ऑब्वियसली दे ऑल डाइड, बट वो अर्थ मूविंग मशीन्स नहीं पहुंच पाई, क्योंकि हम सब जज्बाती थे और हम सब आना चाह रहे थे हेल्प करने के लिए। तो मैं चाहता हूँ कि ये जो हमारे जज्बात हैं, जो हम मदद करना चाहते हैं, उसको हम चैनलाइज करें। बहुत इंपॉर्टेंट है, जो भी मदद करना चाह रहा है वो अपनी सेटिस्फैक्शन के लिए सिर्फ कुछ ना कुछ भिजवाना दे, थोड़ी सी मेहनत और करे। जो भी डीसी है उस एरिया का, एनडीएमए, पीडीएमए, जो चारों प्रोविंसेस के हैं, उनसे कोऑर्डिनेट करे, उनसे पूछे कहाँ पर दवाइयों की ज़रूरत है, कौन सी दवाइयों की ज़रूरत है, जहाँ पर राशन की ज़रूरत है, जहाँ पर टेंट्स की ज़रूरत है। ऐसा ना हो जहाँ पर किसी चीज़ की ज़रूरत ना हो वहाँ पर सब कुछ जा रहा हो। यहाँ पर राशन में देख रहा हूँ लोगों ने भेजा हुआ है, बट पकाने की जगह नहीं है, तो वो किचन सेटअप करना पड़ेगा। जहाँ पर वायरल इतना ख़तरनाक फैला हुआ है, इतनी बीमारियाँ फैल रही है, कौन सी एंटीबायोटिक्स चाहिए, कहाँ पर क्या चाहिए, आई थिंक ये अगर नहीं पता होगा और हम भेजते रहेंगे तो वो ज़ाया होगा। तो मेरी बस रिक्वेस्ट ये है कि प्लीज़ आप लोग उस इलाके के डीसी से, एनडीएमए, पीडीएमए जो प्रोविंशियल हैं, उनसे ज़रूर कोऑर्डिनेट करके पूछें कि किन चीज़ों की ज़रूरत है। बेशक आप खुद जाके दें, अगर उनको नहीं देना चाहते तो, अगर उनको दें तो बहुत अच्छा है, अगर नहीं देना चाहते खुद जाकर दें, बट उनसे पूछे कहाँ पर किस चीज़ की ज़रूरत है। और आई थिंक इंशाल्लाह हम सब यूनाइट होंगे और ये हालात बेहतर। पत्ती और चीज़ें भी चाहिए। अभी तक हमें पत्ती नहीं मिली थी। दिस इज द फर्स्ट बैच ऑफ टी बैग्स एंड सॉल्ट भी है इसके अंदर, काफ़ी सारी चीज़ें हैं। इसको हम अब सेपरेट करके कंटेनर में डालते हैं ना, ये भी इम्पोर्टेंट चीज़ है। नहीं, और पतीले भी बिल्कुल अच्छे खरीद के, फ्राई पैन, एवरीथिंग। और ये देखें, ये कितने काम की चीज़ें हैं, चटाइयाँ। मैंने स्पेशली बोला था अपनी फ्रेंड्स को कि आपने काम करना है। और ये देखें, ये भी वाटर कूलर। This is also a donation which we just received from Haritas Flying. अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ बुशरा अंसारी। पिछले दिनों की बारिशों से जो
تباہ کاریاں دیکھنے میں آ رہی ہیں اس میں سب سے زیادہ سندھ افیکٹڈ ہوا ہے. ہمارے ہم وطن کھلے آسمان کے نیچے بیٹھے ہیں، بالکل بے سر و سامان، ان کے گھر بہہ گئے، مال مویشی بہہ گئے ہیں، ان کے پاس بیٹھنے تک کی جگہ نہیں ہے اور کھانے پینے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ تباہ کاریاں 8 اکتوبر کے زلزلے سے کہیں زیادہ ہیں. جو بھی لوگ ان کی مدد کے لیے کام کر رہے ہیں، آپ ان کا ہاتھ بٹائیے اور اپنے ہم وطنوں کی مدد کو آگے بڑھیے، کیونکہ یہ وہ وقت ہے جو کسی پر بھی آ سکتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ان پر یہ اس وقت مشکل گھڑی جو بھیجی ہے اس میں ہمیں ان کا ساتھ نہیں چھوڑنا چاہیے. بہت بہت شکریہ. بھی جاؤں گی، پر ابھی جو چیزیں ہم اکٹھی کر رہے ہیں وہ ہم فوکسڈ ایریا میں کر رہے ہیں تاکہ سیچوریٹڈ جگہوں کے اوپر نہ پہنچے. ایک جگہ 2 جگہ اس طرح سے بلوچستان. ہمیں کوئی اور چیزیں اگر بتائیں گی تو ہم ابھی السلام علیکم. ہائی مونٹ کے انتصار صدیقی صاحب کے لیے بہت بہت شکریہ جنہوں نے بلوچستان کے سیلاب زدگان کے لیے یہ میڈیکل ایڈ بھیجی ہے اور میڈیکل باکسز بھیجے ہیں جس میں بہت سی ادویات ہیں بلوچستان کے سیلاب زدگان کے لیے. میری آپ سب سے گزارش ہے کہ قطرہ قطرہ کر کے دریا بنتا ہے، تو بلوچستان کے سیلاب زدگان کے لیے اس وقت آپ لوگ قدم بڑھائیں اور ان کی مدد کے لیے اٹھیں. میرے ڈیجیٹل میڈیا کے اوپر آپ کو سب ڈیٹیلز مل جائیں گی کہ آپ لوگوں نے کس کس طریقے سے مدد کرنی ہے. مذاق مستی اپنی جگہ، لیکن ابھی ایک دوست کا فون آیا، کچھ ٹینٹس بھجوا رہے تھے اوبیسلی جن لوگوں کو ضرورت ہے ان لوگوں کے لیے. سو وہ جو ٹینٹ جو واٹر پروف ٹینٹ ہوتا ہے وہ تھوڑے عرصے پہلے تک جب اپنے یوز کے لیے کچھ دوستوں نے لیے تھے تو 8,500 یا پتہ نہیں 7,500 کے مل رہے تھے. اور جیسے ہی ان کو پتہ چلا کہ سیلاب زدگان کو ہمیں یہ چیزیں بھجوانی ہے تو وہی ٹینٹ 12,500 13,000 14,000 کا ملنا شروع ہو گیا. بڑے ایماندار لوگ ہیں یار، ویری سپورٹیو. پاکستانی قوم پوری دنیا سے بہت منفرد اس لحاظ سے بہت زیادہ ہے کہ جب بھی ہم پہ کوئی آفت آتی ہے ہم اجتماعی سوچ کا مظاہرہ کرتے ہیں. ہم نے 2005 کے زلزلے میں، پھر 2010 کے سیلاب میں، اور اب جو اتنی بڑی آفت اس ملک پہ آئی ہے، اس میں ہم نے ثابت کیا ہے کہ ہم جب وہ دور پتھر پہ کھڑے یا دور کسی کھڑکی میں یا دروازے میں یا بالکنی میں کھڑے کسی بچے، عورت، مرد کو ہم رسی پھینک کر بچاتے ہیں، ریسکیو کرتے ہیں، تو ہم دور سے یہ نہیں پوچھتے کہ تم مسیحی ہو، تم شیعہ ہو، سنی ہو، تم کون ہو، تم نماز پڑھتے ہو، نہیں پڑھتے ہو، تم کس مسلک سے ہو، کس کے ماننے والے ہو. ہم صرف رسی پھینکتے ہیں اور اس کو بچاتے ہیں. وہاں ہماری انسانیت سب سے بڑھ کے آگے آ جاتی ہے. ہم جب دوائیاں لے کر
افیکٹڈ ایریاز کے اندر جاتے ہیں تو ہم اس کا دین مذہب پوچھ کے دوا نہیں دیتے. ہم کہتے ہیں یہ پاکستانی ہے. اور یہ وہ ایموشنل مومنٹس ہے جو ہماری آنکھیں نم بھی کرتی ہیں اور جذبہ پاکستانیت کا جذبہ بڑھاتی بھی ہے. ایک بار پھر بہت مشکل وقت ہے. میں جتنی بھی ویلاگز، ویڈیوز، تصویریں دیکھ رہا ہوں، یہ چیز میں نے نوٹ کی اور میں نے سوچا آپ کے ساتھ شیئر کروں. یہی پاکستانیت ہے اور اسی پہ ہمیں فخر ہے. مشکل وقت ہے، یہ بھی گزر جائے گا. ہم سب نے ایک ہو کر رسی پھینکنی ہے، دوا لے کر جانی ہے، بغیر ذات پات مذہب پوچھے. پراؤڈ آف یو پاکستانیوں. آئی ایم سو پراؤڈ آف یو. نارملی ٹویٹر بڑا کم دیکھنے کا اتفاق ہوتا ہے، لیکن ابھی اتفاق سے میں نے ٹویٹر کھولا تو میں دیکھ رہا تھا کہ ایک اخبار کی کٹنگ لگی ہوئی ہے. میرا فہد مصطفیٰ کا، دانش تیمور کا نام اس میں ہے اور بہت سارے لوگوں کے بہت سارے کمنٹس ہیں کہ 50 تولہ سونا بانٹتے ہیں، بائکس بانٹتے ہیں، آپ خود کہاں ہیں. کسی نے لکھا ہوا کہ سیلیبریٹیز کو تو ہم نے کبھی کچھ کرتے ہوئے نہیں دیکھا، اسی طرح سے یہ چھپ جاتے ہیں. پھر یہ اتنے بڑے بڑے شوز کرتے ہیں تو یہ کیوں کوئی ڈونیشن نہیں کر رہے. دیکھیے ہم لوگ کوئی پولیٹیشنز تو ہیں نہیں کہ جو ہم اگر کچھ کر رہے ہوں تو اس کے بعد وہ ایک ساری چیزیں جو ہیں وہ میڈیا پہ چل رہی ہوں. میری ایک ویڈیو انسٹا پہ موجود ہے اور میں اپنی طرف سے، یا فہد ہے یا دانش ہے، ہم فائنینشلی جو ہو سکتا ہے وہ کر دیتے ہیں اور جو جہاں جتنا ہوتا ہے کرتے ہیں. ہاں جہاں تک شو کی بات ہے، اسپانسرڈ شوز ہوتے ہیں ہمارے پاس. بڑی بڑی کمپنیز ہوتی ہیں جو اسپانسر کرتی ہیں اور وہ اسپانسر کی چیزیں ہم لوگوں تک ہی پہنچا رہے ہوتے ہیں. ہم کوئی اپنے گھر سے نہ لے کے جاتے ہیں نہ گھر پہ لے کے آتے ہیں اور ہمیں وہ شوز کرنے کے پیسے بھی ملتے ہیں. تو پتہ نہیں یہ کون لوگ آپ کو یہ بات آپ کے دماغ میں ڈال رہے ہیں اور آپ لوگ مستقل ان چیزوں پہ بات کیے جا رہے ہیں. تھوڑا سا سوچ سمجھ کے بات کرنی چاہیے. اور میں ابھی بھی ظفر کے پاس سے آ رہا ہوں، JDC سے، اور وہاں پہ جو ہم نے حالت دیکھی، آپ نے اگر اتنی آپ کے دل میں درد ہے تو آپ ایک کام کیجئے کہ پانی کی بوتلیں، بسکٹ کے پیکس، چپس اور اس طرح کی کھانے والی جو چیزیں ہیں، کپ کیکس وغیرہ، جو وہ دوسرے والے ہوتے ہیں، یہ بیکریز والے نہیں، کیونکہ 20 گھنٹے لگ رہے ہیں وہاں پہنچنے میں، 25 گھنٹے لگ رہے ہیں، روڈز ہیں نہیں. تو جو JDC کی ایسی جگہیں ہیں جہاں پہ وہ لوگ پیسے جمع کر رہے ہیں اور یا وہ پانی جمع کر رہے ہیں، وہاں پہ جا کے ڈراپ کیجئے. میں ابھی کوئی 10 منٹ ہوئے وہاں سے آیا ہوں. CPLC از ورکنگ آن دیم. سیلانی والے کام کر رہے ہیں اور بہت ساری ہماری جو کمپنی اس طرح کی لوگ ہیں جو ویلفیئر کمپنیز جو ہیں وہ کام کرتی ہیں. تو آپ لوگ اتنا آپ کے اندر اگر جاگا ہوا ہے پاکستانی تو بالکل جائیے، سپورٹ کیجئے. اور دوسری بات، ہم ذاتی طور پہ کچھ فرینڈز نے مل کے، میں نے وہ ویڈیو ابھی لگائی تھی، اس میں یہی کہا کہ جو ٹینٹ ہم لوگوں کو، مطلب خیر یہ ایک عجیب سی بات ہو جائے گی، پر پہلے تھوڑی ریسرچ کر لیا کریں. اور سیلیبریٹیز کچھ نہیں کرتے. زلزلہ آیا تو کون کھڑے ہوئے تھے؟ پچھلی دفعہ جب یہ ساری پرابلمز ہوئی تھیں تو کون کھڑے ہوئے تھے؟ اور اس دفعہ بھی جب یہ سارا کچھ ہو رہا ہے تو کون ٹویٹس کر رہے ہیں اور کون لوگوں کو جا کے موٹیویٹ کر رہے ہیں؟ ہم چینل کے اندر کیا بات کر رہے ہیں، کیا بات نہیں کر رہے ہیں، کون کتنے پیسے دے رہا ہے، یہ کہ سارا حساب کتاب ٹویٹر پہ لکھنا ہے. تھینک یو.